ویسے تو ہمارے جسم کے ہر حصے کی نگہداشت ضروری ہے، لیکن جسم کے جو حصے باہر نظر آتے ہیں ان کی کیئر سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے، جیسے کہ پاؤں۔ صاف ستھرے پاؤں شخصیت کا آئینہ ہوتے ہیں۔ اکثر جگہوں پر ایسے لوگ بھی نظر آتے ہیں جن کا لباس اور میک اپ تو بے حد خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاؤں غلیظ، ایڑیاں پھٹی ہوئی اور میل سے بھری یا کالی لکیریں پڑی ہوتی ہیں۔ اس لیے ہر انسان کو پاؤں کی صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج آپ کو بتا رہی ہوں ایسا جادوئی ٹوٹکا جو صرف 10 منٹ میں آپ کے پاؤں کو خوبصورت اور نرم و ملائم بنا دے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس جادوئی ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس ہیں: کچا دودھ 4 کھانے کے چمچ، ہلدی 1 چائے کا چمچ، بیسن 1 کھانے کا چمچ اور 1 لیمو کے بیج۔ آپ ان بیجوں کو پیس لیں۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو ملا کر پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ کو پاؤں پر ملیں، روزانہ یہ عمل کریں۔ دودھ میں موجود لیکٹک ایسڈ جلدی مسائل کو حل کر کے خشک جلد کو نم کرتا ہے، دھوپ سے جلی سکن کو ہیل کر کے ایکنی ختم کرتا ہے۔ کچے دودھ میں سکن کو صاف کرنے کی بہترین صلاحیت پائی جاتی ہے۔ ہلدی میں اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو سکن کو ایک نیچرل گلو دیتے ہیں۔ مشرق میں تقریباً ہر بیوٹی پروڈکٹ میں ہلدی ضرور پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بیسن ہماری جلد میں موجود مردہ خلیے اور چکنائی کو ختم کرتا ہے اور ہماری سکن کو ہموار اور ٹائٹ بناتا ہے۔ بیسن میں یہ خصوصیات بھی ہے کہ یہ سکن کے کھلے مساموں کو بند کرتا ہے، جبکہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ لیمو کے بیج میں بھی جلد کو گورا کرنے کی بہترین صلاحیت ہے۔ یہ سکن کو ایسا نکھار دیتے ہیں جو ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ آپ یہ ٹوٹکا ضرور آزمائیں۔ اس کو کرنے کے بعد آپ کو بیوٹی پارلر جا کر پیڈی کیور کروانے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ